जी मैं परेशान हूँ। 2013 से लेके आज तक मैं इस बीमारी में दर बदर की ठोकरें खा रहा हूँ, जिसमें सबसे बड़ी बच्ची मेरी 19 साल की होगी, उसकी भी डेथ हो गई। उसके बाद दूसरी बच्ची की डेथ हुई, वो 16 साल की थी। और तीसरे नंबर पे बच्चा था, वो 14 साल का होगा, उसकी भी डेथ हो गई। फिर चौथे नंबर पे बच्ची थी, वो अभी पिछले साल ही 8 अगस्त 2024 को सूरा में भी उसकी भी डेथ हो गई, वो 12 साल की थी। पहले ठीक ठाक होते हैं जी, ये लगभग 7 से 8 साल के दरमियान ये पहुंचते हैं, इनको पेट के अंदर रोड़े बनने स्टार्ट हो जाते हैं पेट के अंदर। जब हम डॉक्टर को दिखाते हैं, वो उसकी दवाइयाँ वगैरह देते हैं, फिर उसके बाद ऑपरेशन करते हैं। तो एक ऑपरेशन, जो पहला ऑपरेशन करते हैं उसमें हो जाता है, वो रोड़े निकाल देते हैं, वो पेट के अंदर होते हैं। जब दूसरा ऑपरेशन फिर करना पड़ता है, उसमें मेरे बच्चे वापस नहीं आते हैं, वो वहाँ ऑपरेशन के बाद वहीं से कोमा में चले जाते हैं और वहीं पे उनकी डेथ हो जाती है। इस तरह से मैंने घर से 4 जनाजे निकाले। मेरे 4 बच्चे, जिसमें मेरी 3 बच्चियाँ जवान थी सर, और एक बच्चा 4 अल्लाह को प्यारे हो गए। अब 3 बच्चे रह गए मेरे, एक 12 साल का है, एक 10 साल का और एक 7 साल का। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कब किसे किन आजमाइशों में डालता है ये कोई भी नहीं जानता। इतना हम दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इन आजमाइशों से हमें दूर रखे। हमारे साथ जो शख्स मौजूद है, इनका ताल्लुक शुमाली कश्मीर के ज़िला बारामूला के उड़ी से है, और इनके मुताबिक ये बहुत ही ज़्यादा परेशान हाल है। इनके मुताबिक इनके 7 बच्चे थे, और 7 में से अभी इन्होंने 4 बच्चों को ज़मीन के हवाले किया। 4 बच्चों से इन्होंने हाथ धोया है, और जो 3 बाकी इनके पास अब बाक़ायद हयात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं उन्हें शिफाई कामिला अता करे, लेकिन वो भी बहुत ही ज़्यादा बीमार है। मसला क्या है, आखिरकार क्यों, कैसे इस शख्स ने अपने 4 बच्चों को खोया? इस शख्स के बच्चों का इलाज बाज़ाब्ता सिकिम्स में शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज में चल रहा है, और बाज़ाब्ता इन्होंने इस पे लिख के दिया है 3 बच्चों का नाम, दानिश सगीर, इब्राहिम और आदिल सगीर। ये गवालाता उरी बारामूला के हैं, और बाज़ाब्ता जेनेटिक डिसऑर्डर से इनके बच्चे इस बीमारी में मुलविस है। बाज़ाब्ता ये कहा गया है क्यूटिस लाक्सा क्रोनिक डेलिबिटेटिंग डिसऑर्डर है। इनके जो बच्चे हैं, जो 3 बच्चे अभी बाकायदे हयात है लेकिन बहुत ही ज़्यादा बीमार है, स्किम्स इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज ने बाज़ाब्ता इन्हें कहा है वो जिस बीमारी से परेशान है वो एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, क्रोनिक डेबिलिटेटिंग डिसऑर्डर है, क्यूटिस लाक्सा जेनेटिक म्यूटेशन है, और इस बीमारी का इलाज वादी कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में नहीं है, और इनके लिए उन्होंने कहा है कि बाहर ले जाए। इनसे मजीद जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका? जी मेरा मोहम्मद सगीर। क्या मसला है, क्यों आप इतने परेशान हैं? जी मैं परेशान हूँ। 2013 से लेके आज तक मैं इस बीमारी में दर बदर की ठोकरें खा रहा हूँ, जिसमें सबसे बड़ी बच्ची मेरी 19 साल की होगी, उसकी भी डेथ हो गई। उसके बाद दूसरी बच्ची की डेथ हुई, वो 16 साल की थी। और तीसरे नंबर पे बच्चा था, वो 14 साल का होगा, उसकी भी डेथ हो गई। फिर चौथे नंबर पे बच्ची थी, वो अभी पिछले साल ही 8 अगस्त 2024 को सूरा में भी उसकी भी डेथ हो गई, वो 12 साल की थी। मसला क्या है, ये इनकी अमवात कैसे वाक़या होती जी है? पहले ठीक ठाक होते हैं जी, ये लगभग 7 से 8 साल के दरमियान ये पहुंचते हैं, इनको पेट के अंदर रोड़े बनने स्टार्ट हो जाते हैं पेट के अंदर। जब हम डॉक्टर को दिखाते हैं, वो उसकी दवाइयाँ वगैरह देते हैं, फिर उसके बाद ऑपरेशन करते हैं। तो एक ऑपरेशन, जो पहला ऑपरेशन करते हैं उसमें हो जाता है, वो रोड़े निकाल देते हैं, वो पेट के अंदर होते हैं। जब दूसरा ऑपरेशन फिर करना पड़ता है, उसमें मेरे बच्चे वापस नहीं आते हैं, वो वहाँ ऑपरेशन के बाद वहीं से कोमा में चले जाते हैं और वहीं पे उनकी डेथ हो जाती है। इस तरह से मैंने घर से 4 जनाजे निकाले। मेरे 4 बच्चे, जिसमें मेरी 3 बच्चियाँ जवान थी सर, और एक बच्चा 4 अल्लाह को प्यारे हो गए। अब 3 बच्चे रह गए मेरे, एक 12 साल का है, एक 10 साल का और एक 7 साल का। डॉक्टर ने क्या कहा, ये आखिर ये बीमारी मसला क्या है? अब डॉक्टर ये बोल रहे हैं कि आपको यहाँ के जो सिकम सूरा के डॉक्टरों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने बहुत कॉपरेट भी किया, और उन्होंने बोला कि इस बीमारी का हमारे पास इलाज नहीं है कोई। यहाँ पे इसका जी इलाज नहीं है। अलबत्ता हम इसमें आपको 20 साल इन बच्चों की उम्र होने तक आपको यहाँ पे इनके टेस्ट और थोड़ी बहुत ही दवाई हम रखेंगे। अगर 20 साल से निकल गए तो जाके इस बीमारी से आपके बच्चे खतरे से बाहर हैं, लेकिन उसके पहले 20 साल तक पहुंचने चाहिए। जी, और मतलब उसके पहले कितनी बार ऑपरेशन आएगा, 2 बार आएगा, 3 बार आएगा, उसमें निकलेंगे या नहीं निकलेंगे। कशिर पट वन अम सिंद बच्चे
تم چھن عمر مز 20 ورین تام واتان کی سکمس ڈاکٹرن تت وونمت شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس سوری چھن دوپن اگر تہند بچہ 20 وہر گژھن عمر مز تمہ پتہ تم خطرہ نبر مگر ام سند مطابق 19 ورش چھ امس کور گزریمت اور کیا عمر تھی دوسرے بچے کی 19 سال کی سر، ایک 16 سال کی، 16 ورش اوسمت بیاکھ تو 14 ورش اوسمت امس بیاکھ بچہ یس نہ 20 وری چھ پاس کورمت کیا ون چھ امس باقی 3 بچے. کتنا ڈاکٹرس نے کہا ان کا علاج کہاں پہ ممکن ہے اور کتنا اس میں رقم؟ انہوں نے بولا سر آپ ایک بار ان کو باہر لے جاؤ دلی کے میکس اسپتال میں. تو جب سر میں غریب آدمی ہوں، میں نے ایسے ڈاکٹروں سے رہ کے رابطہ کیا، وہاں پہ کنفرم کیا، انہوں نے بولا کم سے کم آپ کو 3 بچوں کے علاج کے لیے کم سے کم آپ کو 60 لاکھ روپے کی ضرورت ہے. تو میں وہ 60 لاکھ روپے ادا نہیں کر سکتا ہوں. میں غریب گھر سے ہوں، میرے پاس نہ زمین ہے، نہ جائیداد ہے، نہ میرے گھر کا کوئی ملازم ہے، نہ میرا کوئی رشتہ دار ملازم ہے، نہ میرے خود کی اتنی زمین ہے جو میں بیچ کے ان بچوں کو لے جاؤں. اس کے پہلے جو کچھ بھی میرے تھا کہیں سے ادھار لیا، قرضہ اٹھایا. 2013 سے لے کے آج تک میں بچوں پہ لگاتا رہا، وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. اب میں مجبور ہوں سر، میں ہاتھ جوڑ کے آپ کے پاس آیا ہوں بڑی امید سے کہ آپ اللہ کے لیے، آپ کو خدا کا واسطہ ہے، آپ میری مدد کریں، میرے 3 بچوں کی جان بچائیں. میں بے بس ہو کہ آپ کے پاس جان بچانا اللہ کا کام ہے، ہم تو بس ذریعہ بن سکتے ہیں. اچھا خود کیا کام آپ کرتے؟ میں مزدوری کرتا تھا، بلدیاڑی دار. کتنی مشکل، آج تک کتنے پیسے ان 4 بچوں کو لگے یا ان 3 جو جب 4 اللہ کو پیارے ہو گئے سر؟ اب میں ان پہ نہیں گرنا چاہتا ہوں کیونکہ وہ دنیا پہ رہی نہیں، تو لاکھوں روپیہ ان پہ بھی لگا لیکن وہ نہیں بچ پائے. میں نے کہیں سے ادھار لیا، قرضہ اٹھایا، وہ لوگ یا قرضہ مانگ رہے ہیں، بینک سے بھی قرضہ نکال کے بچوں پہ لگایا، لوگوں سے بھی مانگا، لیکن وہ بچے میرے نہیں بچ پائے. اب میں نے ایک ہی سال میں گھر سے 2 جنازے نکالے. سب سے بڑی بچی وہ سر میری جو 19 سال کی، وہ 17 اگست 2024 کو GMC بارہمولہ میں اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی سر. ابھی 1 سال نہیں ہوا تھا، 8 اگست 2024 کو GMC کیا بولتے ہیں سکم سورہ میں میری دوسری بچی کی ڈیتھ ہو گئی. یعنی کہ 1 سال میں 2 جنازے. اس کے پہلے سال 2024 میں نے ایک بچی کے گھر سے جنازہ نکالا، وہ 16 سال کی جو تھی. 2017 میں بچے کا مطلب ڈیڈ باڈی گھر سے نکالی سر، وہ بھی 14 سال کو ہو کے گزر گیا اس بیماری میں. اب 3 بچے ہیں سر، میں ان کا فوٹو بھی آپ کو دکھاؤں گا. ابھی سکڑ کے بالکل ختم ہو گئے ہیں، وہ بالکل ان کے پیٹ سکڑ گئے، ہاتھ لمبے ہو گئے، آنکھیں سوج کے اتنی تھی پوری باہر آ گئی. آپ تصویریں دیکھ رہے ہوں گے جو ان کے بچوں کی تصویر ہے. ہم آپ سب حضرات سے دردمندانہ گزارش کرتے ہیں کیونکہ ماہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ چل رہا ہے، ماہ رمضان المبارک کے بابرکت دن چل رہے ہیں. اگر اس کے بچوں کی جان بچے گی، اگر آپ کے 5 روپے 10 روپے 50 روپے 500 روپے 100 روپے اس سے کوئی بھی کمی واقعہ نہیں ہوگی، لیکن اگر ہوگا تو ان کے بچوں کی جان بچے گی. جان بچانا اللہ کا کام ہے، جان بچانا، کسی کو جان دینا یا لینا یہ اللہ رب العزت کے قدرت میں ہے، ہم تو بس ذریعہ بن سکتے ہیں. اس مہینے میں ہم آپ سے دردمندانہ گزارش کرتے ہیں اپنے عطیات، اپنے صدقات، اپنے خیرات میں اس شخص کو یاد رکھے. اس شخص نے کچھ ہی سالوں میں اپنے گھر سے 4 بچوں کا جنازہ اٹھایا. اور میں آپ کو یہاں پہ بتاتا چلوں، اولاد جو ہوتا ہے یہ والدین کے لیے سرمایہ ہوتا ہے، اولاد پہ آشیں ہوتی ہے والدین پہ. آپ دیکھ سکتے ہیں کیسے یہ شخص رو رہا ہے، اولاد پہ آشیں ہوتی ہے کیونکہ جب یہ باپ یا والدہ اس دنیا سے نکلتی ہے تو یہی اولاد جنازے کا انتظام، کفن دفن کا انتظام کرتے ہیں. لیکن جب اولاد کا جنازہ والدین سے پہلے اٹھتا ہے یہ وہی والدین جانتے ہیں. بہرحال اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں اس کے بچوں کی مغفرت فرمائے، اور جو 3 بیمار ہیں انہیں شفائی کاملہ عطا کرے. آپ سب حضرات تک یہ ذمہ داری ہے، یہ اخلاقی ذمہ داری ہے، یہ سماجی ذمہ داری ہے، یہ فرض بھی ہے، کیونکہ کل اگر اس کی مدد ان لوگوں نے نہیں کی جنہیں اللہ رب العزت نے صاحب صورت بنایا ہو، قیامت کے دن، روز محشر کے دن یہ شخص ان اشخاص کا گریبان پکڑے گا اور اس سے اللہ بچائے. تب کوئی بھی جواب نہیں ہوگا. ڈسکرپشن میں ان کا نمبر دے کے ہے، انہوں نے باضابطہ جو ان کا وہاں پہ پریزیڈنٹ ات کے ایسے پنن محلن من پریزیڈنٹ آسان یمن باقی پنہ طریقہ آسان، ان سے انہوں نے باضابطہ سگنیچرز لیے ہیں، ان کی سٹیمپ لی ہے، نمبرات ان کے ڈسکرپشن میں دیے ہوں گے، اکاؤنٹ نمبر دیے ہوں گے، ان کا نمبر دیا ہوگا. ہم آپ سب حضرات سے دردمندانہ گزارش کرتے ہیں اس شخص کی زیادہ سے زیادہ مدد کرے. اگر آپ اس کی پیسے دے کے مدد نہیں کر سکتے تو کم از کم اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے، دوسروں تک پہنچائے. کیا پتہ کسی کا دیا ہوا 10 20 30 50 100 روپیہ 500 روپیہ
اس کے بچوں کے کام آئے اور اس کے بچوں کی جان بچے. یہ ہماری وجہ سے جان نہیں بچے گی, جان بچانا اللہ کا کام ہے, ہم بس ذریعہ بن سکتے ہیں. ہمیں امید ہے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں گے اور اس کی مدد بھی کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.